پریشانی اور بے قراری کے وقت کی دعا، دعا جو حضرت یونس نے مچھلی کے پیٹ میں رہتے ہوئے کی تھی۔ کوئی مسلمان شخص اسے پڑھ کر دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول فرمائے گا۔ لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین۔ لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین۔ تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تو پاک ہے، میں ہی ظالم خطا کار ہوں۔